السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله أولئك هم الكاذبون. صدق الله العظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بہت ہی عزت و احترام کے مستحق میرے بزرگوں، قابل قدر دینی اور ایمانی بھائیوں، اتنی بات تو ہم اور آپ جانتے ہیں کہ آج ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج میں جھوٹ کا بڑا زور ہے. جدھر نظر اٹھائیں جھوٹ نظر آتا ہے، جھوٹے انسان نظر آتے ہیں، سچ بولنے والے انسان بہت کم نظر آتے ہیں. ہمارے اعمال میں، ہمارے اقوال میں جھوٹ بھرا ہوا ہے. آج ہماری زندگی کے اندر اتنا جھوٹ داخل ہو گیا کہ والدین اپنے بچوں سے جھوٹ بولتے ہیں، بچے اپنے والدین سے جھوٹ بولتے ہیں، شوہر بیوی سے جھوٹ بولتا ہے، بیوی شوہر سے جھوٹ بولتی ہے، بھائی بہن سے جھوٹ بولتا ہے، بہن بھائی سے جھوٹ بولتی ہے، شاگرد استاد سے جھوٹ بولتا ہے، استاد شاگردوں سے جھوٹ بولتا ہے، تاجر اپنی تجارت کے اندر جھوٹ بولتا ہے، تجارت میں بھی جھوٹ ہے، اخباروں کے اندر جھوٹ ہے، میڈیا میں جھوٹ ہے، عدالتوں اور کچہریوں کے اندر جھوٹ ہے. آج جدھر نظر اٹھاتے ہیں جھوٹ نظر آتا ہے، اس کے علاوہ سچ بولنے والے کہیں نظر نہیں آتے. میرے بھائیوں، یہ جھوٹ کیا ہے؟ یہ جھوٹ ایک مرض ہے اور یہ بڑھنے والا مرض ہے. جب جھوٹ کسی انسان کے اندر آتا ہے تو تنہا جھوٹ نہیں آتا، بلکہ اپنے ساتھ بہت سی برائیاں، بہت سی خرابیاں اور بہت سے گناہ لے کر آتا ہے. قرآن مجید کے اندر ایک موقع پر فرمایا: کلو افاق اسیم، ہر جھوٹ بولنے والا گناہگار ہے. ایک موقع پر فرمایا: کاذب کفار، جو انسان جھوٹ بولتا ہے وہ انسان ناشکرا ہوتا ہے. قرآن مجید کی ان آیت سے پتہ چلا جو انسان بھی گناہ کرے گا وہ انسان جھوٹا ضرور ہوگا، اور جو انسان سچا ہوتا ہے وہ انسان گناہ نہیں کرتا. جھوٹا انسان گناہ کرتے میں ہچکچاتا نہیں، وہ یہ سمجھ رہا ہوتا کہ اس موقع پر تو میں اس وقت گناہ کر رہا ہوں، اگر کوئی مجھ سے معلوم کرے گا کہ تم نے یہ کام کیا، میں فوراً جھوٹ بولوں گا اور اپنے عیوب پر، اپنے گناہوں پر پردہ ڈال دوں گا. اس وجہ سے جھوٹے انسان کے لیے گناہ کرنا آسان ہوتا ہے. جدھر دیکھیں جھوٹ نظر آتا ہے. اس زمانے کے اندر جھوٹ اتنا عام ہو گیا، اتنا عام ہو گیا کہ لوگوں کے دلوں سے جھوٹ کی برائی نکل گئی. اب انسان جھوٹ کو جھوٹ نہیں سمجھتے، بلکہ جھوٹ کو سچ کے درجے میں اتار لیا. جھوٹ انسان اس طرح سے کہتا ہے جیسے انسان سچ بول رہا ہو. آج کل صاف صاف جھوٹ بولا جاتا ہے، کھل کر جھوٹ بولا جاتا ہے. جس موقع پر جھوٹ بولا جاتا ہے تو جھوٹ بولنے والا جھوٹ بولنے میں نہیں شرماتا، حیا نہیں کرتا، وہ تو یہ سمجھ رہا ہوتا کہ میں سچ بات کہہ رہا ہوں. لوگ یہ بات تو بہت زیادہ کہتے ہیں، ہم نے اس طرح سے جھوٹ بولا اور اس طرح سے اپنا کام کرا لیا. اس زمانے میں انسان جھوٹ پر فخر محسوس کرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ جھوٹ کی بنیاد پر مجھے کامیابی ملی، حالانکہ جھوٹ کے اندر کامیابی نہیں، کامیابی تو سچ کے اندر ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک موقع پر فرمایا تھا صحابہ اکرام سے: ایاکم والکذب،
جھوٹ سے بچے رہنا، فَإِنَّ الْكِذْبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، یہ جو جھوٹ ہوتا ہے یہ انسانوں کو نافرمانیوں کی طرف لے کر آتا ہے، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور نافرمانیاں انسان کو جہنم میں دھکیل دیتی ہیں۔ میرے بھائیو، انسان بری عادت، انسان کی اچھی عادت اور بری عادت ایک دم نہیں بنتی۔ انسان پہلے اچھے کام کرتا ہے، بھلے کام کرتا ہے، خیر کے کام کرتا ہے، انسان اچھا بن جاتا ہے۔ انسان برا ایک دم نہیں بنتا۔ انسان گناہ کرتا ہے، خراب کام کرتا ہے، گندے کام کرتا ہے، انسان گناہگار ہو جاتا ہے۔ لیکن اس دنیا کے اندر اللہ نے نیکی کے اندر یہ صفت رکھی ہے، اگر دنیا کے اندر کوئی انسان ایک نیکی کرے گا تو اسے دوسری نیکی کی توفیق ملے گی، اور اگر انسان جان بوجھ کر ایک گناہ کرے گا تو دوسرا گناہ کرنے کی انسان کے اندر ہمت آئے گی۔ اگر انسان دنیا کے اندر زکوٰۃ دے گا، وہ انسان آرام سے صدقہ اور خیرات کرے گا، وہ انسان یتیموں کا خیال کر سکتا ہے، بیواؤں کا خیال کر سکتا ہے، جن کے پاس کھانے کا انتظام نہیں ان کے لیے روٹی کا انتظام کر سکتا ہے، اس لیے کہ یہ انسان نیکی کا کام کرتا ہے، اور نیکی کی یہ خاصیت ہے جو انسان نیکی کرتا ہے اسے دوسری نیکیوں کی توفیق ملتی ہے، اور اگر کوئی انسان گناہ کرتا ہے تو دوسرے گناہ کرنے کی ہمت ہوتی ہے۔ اگر کوئی انسان اپنی زبان سے جھوٹ بولے گا، وہ انسان غیبت بھی کرے گا، وہ انسان چغلی بھی کرے گا، وہ انسان بغض بھی کرے گا، وہ انسان ایک دوسروں کو گالیاں بھی دے گا، وہ انسان اپنی آنکھوں کا غلط استعمال کرے گا، اپنے کانوں کا غلط استعمال کرے گا، اپنے ہاتھوں کا، اپنے وجود کا غلط استعمال کرے گا، اس لیے کہ انسان جب ایک گناہ کرتا ہے تو دوسرے گناہ کرنے کی ہمت ہوتی ہے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے انسان صدیق یعنی نہایت سچا اور کذاب انتہائی جھوٹا ایک دم نہیں بن جاتا۔ انسان پہلے مسلسل سچ بولتا رہتا ہے، کوئی بھی حالات اس کے سامنے آئے وہ اپنی زبان سے جھوٹ نہیں نکالتا، وہ سچ بات کہتا ہے۔ ایک وقت آتا ہے انسان صدیق یعنی سچا بن جاتا ہے، اور ایک انسان ہے اپنی زبان سے سچ نہیں نکالتا بلکہ جھوٹ بولتا ہے، اور وہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، جھوٹ بولتا رہتا ہے، ایک وقت آتا ہے یہ انسان کذاب یعنی سب سے بڑا معاشرے کا جھوٹا انسان بن جاتا ہے۔ جس حدیث شریف کے اندر آتا ہے جب انسان اپنے منہ سے جھوٹ بولتا ہے یا جھوٹی بات نکالتا ہے، اس الفاظ میں، ان الفاظ کے اندر اتنی بو ہوتی ہے، اللہ نے انسانوں کے اوپر جو حفاظت کرنے والے فرشتے لگائے ہیں اس جھوٹ کے اندر سے اتنی بو آتی ہے وہ فرشتے ایک میل دور چلے جاتے ہیں۔ جھوٹ سے ہمیں اور آپ کو اندازہ نہیں ہوتا، اللہ کے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ معرف الحدیث کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے، جس طرح سے دنیا کے اندر ظاہری جسمانی اور مادی چیزیں ہوتی ہیں، دنیا کے اندر ہم خوشبو اور بو محسوس کرتے ہیں، اگر ہمارے سامنے عطر کی خوشبو کھولی جائے گی، عطر کی شیشی کھولی جائے گی، کھولنے کے نتیجے میں لازمی طور پر ہمیں خوشبو آئے گی۔ اگر ہم کہیں جان جا رہے ہوں، راستے میں جانور مرا پڑا رہے، وہ جانور سڑ رکھا ہے، گل رکھا ہے، اس کے اندر کیڑے ہیں، تعفن پھیل رہا ہے، لازمی طور پر اسے دیکھ کر ہماری طبیعت کے اندر کدورت آئے گی اور ہمیں اس کی بو آئے گی۔ بالکل اسی طرح سے جب ہم اچھے کام کرتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم روزہ رکھتے ہیں، ہم زکوٰۃ دیتے ہیں، ہم اپنی زبان سے سچ بولتے ہیں، لوگوں کے درمیان محبتیں پیدا کرتے ہیں، اس کے نتیجے میں ہمارے اندر خوشبو آتی ہے۔ اور اگر ہم غلط کام کرتے ہیں، ہم جھوٹ بولتے ہیں، ہم گالی گلوچ کرتے ہیں، لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، ہم حرام لیتے ہیں، رشوت لیتے ہیں، سود لیتے ہیں، اپنی آنکھوں کا غلط استعمال کرتے ہیں، اس کے نتیجے میں ہمارے اندر بو آتی ہے جسے ہم اور آپ محسوس نہیں کرتے، اللہ کے فرشتے محسوس کرتے ہیں۔ اگر ہمارے اعمال اچھے ہوتے ہیں، اللہ کے فرشتے ہم سے محبت کرتے ہیں، اور اگر ہمارے اعمال خراب ہوتے ہیں تو اللہ کے فرشتے بھی ہم سے نفرت کرتے ہیں، اس لیے کہ ہم انہیں پریشان کرتے ہیں، ہم انہیں تکلیف دیتے ہیں۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے ایک شخص اللہ کے رسول علیہ السلام کے پاس آیا اور آ کر کہا، اللہ کے رسول، میں بہت گناہ گار ہوں، میرے گناہ مجھ سے چھوٹ نہیں سکتے، میں بہت زیادہ گناہ گار ہوں، میرے گناہوں نے میری کمر توڑ دی۔ اس کے بعد وہ انسان اللہ کے رسول کو اپنے گناہ گناتا ہے، وہ کہتا ہے، اللہ کے رسول، میں شراب پیتا ہوں، اللہ کے رسول، میں زنا کرتا ہوں، اللہ کے رسول، میں چوری کرتا ہوں،
اور اللہ کے رسول میں جھوٹ بولتا ہوں، اور اس کے بعد کہتا کہ اللہ کے رسول میں سارے کے سارے گناہ کو ایک ساتھ نہیں چھوڑ سکتا، میں ایک گناہ چھوڑ سکتا ہوں، آپ مجھے بتا دیجئے کون سا گناہ چھوڑوں، جو آپ کہیں گے میں وہ گناہ چھوڑ دوں گا اور مجھ سے باقی گناہ نہیں چھوڑے جائیں گے۔ اللہ کے رسول نے اس سے یہ نہیں فرمایا کہ تم شراب چھوڑ دو، آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ تم زنا کے عمل کو چھوڑ دو، آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ تم چوری کو چھوڑ دو، آپ نے اس انسان سے فرمایا کہ تم جھوٹ کو چھوڑ دو۔ اس انسان نے اللہ کے رسول علیہ السلام سے وعدہ کیا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام میں جھوٹ نہیں بولوں گا، آپ نے اسے نصیحت کی، وہ اٹھ کر چلا گیا۔ جب رات کا وقت آیا اس کی طبیعت کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوا کہ میں شراب پیوں، لیکن جیسے ہی اس نے شراب پینے کا ارادہ کیا اسے اللہ کے رسول کی بات یاد آئی کہ میں اللہ کے رسول سے وعدہ کر کر آیا ہوں کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اگر اس موقع پر میں نے شراب پی اور صبح میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے مجھ سے معلوم کیا کہ تم نے شراب پی یا نہ پی، تو مجھے کہنا پڑے گا اللہ کے رسول میں نے شراب پی، اس کے نتیجے میں میری کمر پر کوڑے لگائے جائیں گے، میں شراب نہیں پیتا۔ تھوڑی دل کے اندر تھوڑی دیر میں طبیعت میں یہ جذبہ آیا کہ میں زنا کاری کر لوں، لیکن اسے یہ خیال آیا میں نے اللہ کے رسول سے وعدہ کیا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اگر میں نے یہ عمل کیا صبح کو اللہ کے رسول سے ملاقات ہوگی، آپ معلوم کریں گے کہ تم نے رات میں غلط کام تو نہیں کیا، میں نے جھوٹ نہیں بولنا، میں کہوں گا اللہ کے رسول میں نے یہ کام کیا، میری کمر پر کوڑے لگائے جائیں گے۔ اس انسان نے زنا کام کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد تھوڑی دیر میں اس کی طبیعت کے اندر یہ داعیہ آیا کہ میں تھوڑی سی شراب پی لوں یا میں تھوڑی چوری کر لوں، اسے یہ بات خیال آیا کہ میں نے اللہ کے رسول سے وعدہ کیا ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اگر میں نے چوری کی صبح میں اللہ کے رسول علیہ السلام معلوم کریں گے کہ رات تم نے چوری کی یا نہ کی، مجھے کہنا پڑے گا اللہ کے رسول میں نے چوری کی، اس کے نتیجے میں میرا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ اس انسان نے چوری کو چھوڑ دیا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس سے ایک بات کہی تھی کہ تم جھوٹ کو چھوڑ دو، اس نے جھوٹ کو چھوڑا، سارے گناہ اپنے آپ چھوٹ گئے۔ میرے بھائیو، اس زمانے میں لوگ کہتے ہیں کہ ہم سے گناہ نہیں چھوٹتے، پہلی بات تو ہم نے گناہ چھوڑنے کا ارادہ نہیں کیا، اگر ہم گناہ چھوڑنے کا ارادہ کرتے تو گناہ چھوٹ جاتے۔ رمضان المبارک میں ہم نے گناہ چھوڑنے کا ارادہ کیا تو ایک مہینہ ہم نے گناہ چھوڑ دیے، لیکن رمضان کے بعد ہم نے ارادہ نہیں کیا، جس کی وجہ سے گناہ چھوڑنے میں پریشانی آتی ہے۔ اور دوسری بات، حدیث شریف کی روشنی میں کہتا ہوں، اگر کوئی انسان کہتا کہ مجھ سے گناہ نہیں چھوٹتا، وہ صرف جھوٹ کو چھوڑ دے، وہ اپنی زبان کو سچ کا عادی بنا لے، ایک وقت آئے گا کہ اس کے سارے گناہ چھوٹ جائیں گے۔ جب انسان کے دل کے اندر گناہ کرنے کا داعیہ اور جذبہ آئے گا، فوراً اس کے دل میں یہ خیال آئے گا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اگر والدین نے مجھ سے معلوم کیا کہاں گئے تھے، اگر میں نے ان سے کہا اپنی آنکھوں کو ناپاک کیا، میں نے اپنی زبان کو پاک کیا، اپنے وجود کو ناپاک کیا، میرے والدین میری پٹائی کریں گے، میری ڈٹائی کریں گے، اس نتیجے میں آ کر انسان گناہوں کو چھوڑ دے گا۔ اگر کوئی انسان چاہتا ہے کہ میں گناہوں کو چھوڑ دوں، وہ انسان صرف جھوٹ کو چھوڑ دے، تو انشاءاللہ اس کے سارے گناہ اپنے آپ چھوڑ جائیں گے۔ ایک موقع پر اللہ کے رسول علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے اور صحابہ اکرام آپ کے پاس موجود تھے، آپ نے صحابہ اکرام سے فرمایا چار علامتیں منافق کی ہیں، جس کسی انسان کے اندر وہ چار علامتیں، چار باتیں، چار عادتیں ہوں گی، وہ انسان مومن نہیں بلکہ وہ انسان منافق ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا اگر کسی انسان کے اندر چار نہیں بلکہ چار میں ایک یا دو ہوں، تو اس انسان کے اندر نفاق کی ایک عادت یا دو عادت ہے۔ آپ نے فرمایا منافق کی علامت یہ ہے، جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب اس کے سپرد اس کے حوالے امانت کی جاتی ہے، امانت میں خیانت کرتا ہے، جب وہ وعدہ کرتا ہے، وعدہ کے خلاف ورزی کرتا ہے، اور جب وہ کسی سے لڑائی جھگڑا کرتا ہے تو گالی گلوچ کرتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک جملہ فرمایا، آپ نے فرمایا تھا وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُؤْمِن، اگر کوئی انسان جھوٹ بولتا ہے، کوئی انسان وعدہ خلافی کرتا ہے، اگرچہ وہ انسان نماز پڑھتا ہو، وہ انسان روزہ رکھتا ہو، وہ انسان یہ خیال کرتا ہو میں مؤمن ہوں، تب بھی آپ نے فرمایا وہ مؤمن نہیں، اس کا ایمان کامل نہیں بلکہ یہ انسان منافق ہے۔ اس زمانے میں لوگوں نے دین اسلام کو نماز اور روزے تک محدود کر لیا، لوگ سمجھتے ہیں ہم نے نماز پڑھ لی، لوگ سمجھتے ہیں ہم نے روزہ رکھ لیا،
हमने कुरान मजीद की थोड़ी सी तिलावत कर ली और तीन चार तस्बीहात पढ़ ली, उसके बाद समझते कि हमने दीन के ऊपर अमल कर लिया। उसके बाद चाहे बाजार में जाकर झूठ बोलें, उसके बाद जाकर वादा खिलाफी करें, उसके बाद जाकर अमानत में खयानत करें, उसके बाद जाकर सूद लें और रिश्वत लें, लोग ये समझते कि हमने दीन पर अमल कर लिया। हालांकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर कोई इंसान झूठ बोलता है और वो इंसान नमाज भी पढ़ता है, रोज़ा भी रखता है, आपने फरमाया वो इंसान मोमिन नहीं बल्कि वो इंसान मुनाफिक है। मेरे भाइयों, दीन इस्लाम इस्लाम नमाज और रोज़े का नाम नहीं, इस्लाम कुल्ली तौर पर गुनाहों को छोड़ने का नाम है, इस्लाम झूठ को छोड़ने का नाम है, इस्लाम हराम खोरी को छोड़ने का नाम है, इस्लाम रिश्वत और सूद को छोड़ने का नाम है, इस्लाम गुनाहों को छोड़ने का नाम है। मेरे भाइयों, गुनाह झूठ बोलना एक ऐसा गुनाह है, इसकी बुराई इस्लाम के अंदर नहीं बल्कि इस्लाम से पहले जितने मजहब आए, इस्लाम से पहले जितनी कौमें आईं, इस्लाम से पहले जितनी बुराइयाँ जितनी बरादरी आईं, वो सारी की सारी झूठ को बुरा समझती थी। ज़माने जाहिलियत के अंदर जबकि सारे के सारे लोग गुनाहों के अंदर मुब्तला थे, हर तरह की बुराई उनके अंदर थी, वो अल्लाह की इबादत नहीं करते थे, वो मूर्तियों की इबादत करते थे, वो शराब पीते थे, वो जिनाकारी करते थे, वो बच्चियों को जिंदा दरगोर करते थे, हर तरह की बुराई उनके अंदर थी, लेकिन ज़माने जाहिलियत के अंदर वो गुनाह को वो झूठ को बुरा समझते थे। सन 6 हिजरी के अंदर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना एक दावतनामा कैसर रूम के पास भेजा। जब अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का ये ख़त कैसर के पास पहुंचा, वो मुल्क शाम के सफ़र पर क़िबला अव्वल की ज़ियारत करने के लिए आया हुआ था और वहीं पर अल्लाह के रसूल का मुबारक ख़त कैसर के पास आया। कैसर ने ख़त को देखा, उसने ये बात कही जिसके पास से ये ख़त आया है, पहले मैं चाहता हूँ उनकी शख्सियत कहती है, अगर उनके जानने वाले उनसे वाकफियत रखने वाले अगर हमारी ममलकत में कुछ लोग हों उन्हें मेरे पास लेकर आओ ताकि मैं नबी के मुतालिक कुछ बात मालूम कर लूँ। कैसर के लोग मुल्क शाम के इलाके में गए। इत्तेफाक की बात, अबू सुफियान जो अल्लाह के रसूल के पक्के दुश्मन थे, जो जंगे ओहद के मौके पर कुफार के सरदार बनकर आए थे, इसी तरह से गज़वे ओहद गज़वे खंदक के मौके पर 10,000 का लश्कर अल्लाह के रसूल के मुकाबले में लेकर आए थे, अबू सुफियान मुल्क शाम के अंदर थे। कैसर के लोगों ने उन्हें बुलाया और कैसर के दरबार में ले गए और कहा, यह अल्लाह के रसूल जिन्होंने नबी होने का दावा किया कि उनके इलाके के रहने वाले। कैसर ने दरबार कायम किया और उन लोगों से पहले यह बात मालूम की उन नबी का सबसे ज़्यादा करीबी रिश्तेदार कौन। इत्तेफाक की बात, अबू सुफियान अल्लाह के रसूल के ख़ानदानी थे, उन्होंने कहा मैं अल्लाह के रसूल का नबी अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा करीबी हूँ। कैसर ने उन्हें आगे बुलाया और बाकी तमाम लोगों को पीछे किया और यह बात कही, मैं इनसे चंद सवाल करूँगा, अगर ये गलत बयानी करें तो तुम इनकी तर्दीद करना और मुझे बता देना ये झूठ बोल रहे हैं। कैसर ने पहले ये मालूम किया वो नबी किस ख़ानदान के हैं, वो ख़ानदान आला के या कमज़ोर है। अबू सुफियान ने कहा ख़ानदान सबसे आला के। कैसर ने कहा दुनिया के अंदर जितने पैगंबर आए वो सारे के सारे आला ख़ानदान में आए। उसके बाद कैसर ने यह बात मालूम की जो इंसान इनके दीन को कबूल कर लेता है वो इनके दीन से फिर जाता कि यह नहीं फिरता। अबू सुफियान ने कहा जो इनके दीन को कबूल कर लेता है वो अपनी जान दे देता है मगर इनके दीन से नहीं फिरता। कैसर ने यह बात कही जो नबी अपना दीन लेकर आता है उसकी तालीम में इतनी चाशनी होती है, इतनी मोहब्बत होती है, जो लोग उसका दीन कबूल करते हैं उसके दीन से नहीं फिरते। अबू सुफियान से सवालात किए और अबू सुफियान वापस आ गए। अबू सुफियान जब मक्के मुकर्रमा के अंदर आए वो एक बात कहते थे कि जिस मौके पर कैसर ने यह बात कही थी, मेरे साथियों से अगर मैं झूठ बोलूं तो इनकी बात बता देना कि ये झूठ बोल रहे हैं। मुझे इस बात का यकीन था अगर मैं कैसर के सामने झूठ बोलूँगा ये मेरी तर्दीद नहीं करेंगे इस वजह से कि मैं इनका सरदार हूँ। लेकिन मैं ये बात समझता था ये लोग जब मक्के मुकर्रमे में आएंगे मक्के मुकर्रमे में जाकर ये बात कहेंगे कि अबू सुफियान ने कैसर के सामने झूठ बोला है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाया है और मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि मेरी तरफ झूठ की नस्बत की जाए। मेरे भाइयों, मैं अर्ज कर रहा था
جس زمانے میں اسلام نہیں تھا، جس زمانے میں اللہ کے رسول نہیں تھے، اس زمانے میں لوگ جھوٹ کو جھوٹ سمجھتے تھے اور جھوٹ کو برا سمجھتے تھے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام دنیا میں آئے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی انسان مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے۔ بہت سے لوگوں کا مزاج یہ ہوتا ہے، وہ لوگوں کو ہنسانے کے لیے، وہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا تھا، اگر کوئی انسان کسی کو ہنسانے کے لیے یا لوگوں سے مذاق کرنے کے لیے جھوٹ بولے گا، اس کے لیے ہلاکت ہے، اس کے لیے تباہی اور بربادی ہے، اس کے لیے جہنم ہے۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ بہت سے لوگوں کا مزاج ہوتا ہے کہ وہ جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت ہے، عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے ایک موقع پر ہم سے فرمایا اور فرمایا، اگر کوئی انسان جھوٹی قسم کھاتا ہے، اس کے ذریعے کسی کا مال ہڑپتا ہے، اسی کے ذریعے کسی کا مال اچک لیتا ہے، وہ قیامت میں اللہ کے سامنے اس حال میں کھڑا ہوگا کہ اللہ اس سے ناراض ہوگا۔ اور معرف الحدیث کے اندر یہ حدیث موجود ہے، حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، کوئی انسان جھوٹی قسم کھاتا ہے اور جھوٹی قسم کے ذریعے کسی کا حق نا حق طریقے پر وصول کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس انسان کے لیے جہنم کو لازم کر دیتے ہیں اور اس انسان پر جنت حرام کر دی جاتی ہے۔ صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے، ایک صحابی نے کہا، اللہ کے رسول چاہے وہ معمولی چیز کیوں نہ ہو، آپ علیہ السلام نے فرمایا، اگر وہ جنگلی درخت پیلو کی ٹہلی کیوں نہ ہو، اگر کسی انسان نے کسی انسان کی پیلو کی ٹہنی جھوٹی قسم کے ذریعے وصول کر لی، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ اس کے اوپر جہنم کو لازم کر دیتا ہے اور اس کے لیے جنت حرام کر دی جاتی ہے۔ میرے بھائیو، جھوٹ کے سلسلے میں کافی باتیں آپ کے سامنے آئیں، اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، جو لوگ دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرمائے، جھوٹ سے حفاظت فرمائے، ہمیں سچ کا عادی بنا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔